سبسکرائب کیجئے محاسن اسلام یوٹیوب چینل کو اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجئے تاکہ ہر طرح کی اسلامک نئی ویڈیو فوراً آپ تک پہنچے۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ مولانا حبیب الرحمن ثانی لدھیانوی کے انتقال پر علمی حلقوں کی فضا مغموم۔ مولانا مرحوم کی وفات پر مہتمم دارالعلوم دیوبند سمیت متعدد علماء کے تعزیتی پیغامات۔ دیوبند 10 ستمبر، سمیر چودھری صاحب کی رپورٹ۔ شاہی امام پنجاب امیر الاحرار مولانا حبیب الرحمن لدھیانوی کا گزشتہ شب دوران علاج اسپتال میں انتقال ہو گیا۔ جیسے ہی ان کے انتقال کی خبر دیوبند پہنچی، یہاں کے علمی حلقے، علماء کرام، مدارس کے ذمہ داران و اساتذہ کے علاوہ ادبی و سماجی حلقے بھی سوگوار ہو گئے۔ اس عظیم سانحے پر متعدد علماء کرام، اساتذہ کے سماجی شخصیات نے اہل پنجاب و جملہ پسماندگان سے اظہار تعزیت اور دعائے مغفرت کی ہے۔ دارالعلوم دیوبند کے مہتمم مولانا مفتی ابوالقاسم نعمانی صاحب نے مجلس احرار کے رہنما مولانا حبیب الرحمن لدھیانوی ثانی کے انتقال پر صدمے کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ مولانا مرحوم کی وفات ملک کے لیے، خصوصاً اہل پنجاب کے لیے بڑا سانحہ ہے۔ دارالعلوم اشرفیہ دیوبند کے مہتمم مولانا مفتی سالم اشرف قاسم صاحب نے اپنی تعزیتی خطاب میں فرمایا کہ جھونکے نسیم خدا کے ہونے لگے نثار، جنت کو اس غلاب کا تھا کب سے انتظار، کلیوں کو میں سینے کا لہو دے کے چلا ہوں، صدیوں مجھے گلشن کی فضا یاد کرے گی، حشر تک تیرا نام یاد کرے گی دنیا، تیری خدمات پہ تا حشر مرے گی دنیا۔ دارالعلوم وقف دیوبند کے مہتمم مولانا محمد سفیان قاسمی نے مولانا حبیب الرحمن لدھیانوی کے انتقال پر اپنے گہرے رنج و غم کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ مولانا حبیب الرحمن لدھیانوی ایک بے باک عالم دین تھے اور حکومت کے ہر غلط فیصلے کے خلاف آواز بلند کرنے میں پیش پیش رہتے تھے۔ آپ نے مجلس احرار اسلام ہند کے ذریعے سے صوبہ پنجاب میں بڑے اہم امور انجام دیے۔ دارالعلوم وقف شیخ الحدیث مولانا سید احمد خضر شاہ مسعودی نے اپنے تعزیتی پیغام میں کہا کہ مولانا حبیب الرحمن لدھیانوی سے ان کے گھرانے کے قریبی تعلق، مرحوم بڑے جری قسم کی شخصیت کے مالک تھے۔ پنجاب میں انہوں نے مسلمانوں کے لیے بڑی دینی خدمات انجام دی۔ وہ پنجاب کے مسلمانوں کے لیے مضبوط قلعے کی حیثیت رکھتے تھے۔ پنجاب کی حکومت بھی آپ کا بڑا احترام کرتی تھی اور آپ کی باتوں و مشوروں پر عمل کرتی تھی۔ ماہنامہ ترجمان دیوبند کے مدیر اعلیٰ مولانا ندیم الواجدی نے مولانا حبیب الرحمن ثانی لدھیانی کے انتقال پر صدمے کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ مولانا مرحوم ہمیشہ حکومت کے غلط فیصلوں کے خلاف آواز اٹھاتے رہے اور مسلمانوں پر ہونے والے مظالم کے خلاف آوازیں بلند کرتے رہے۔ انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ ان کی تمام خدمات کو قبول فرمائے، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ سبسکرائب کیجئے محاسن اسلام یوٹیوب چینل کو اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجئے تاکہ ہر طرح کی اسلامک نئی ویڈیو فوراً آپ تک پہنچے۔ شکریہ، جزاک اللہ۔